अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गोहर अली है और आज मैं गोला मोड़ underpass इस्लामाबाद पर मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए नई वीडियो बनाता हूँ। और वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, फिर बेल आइकन का बटन प्रेस करके फिर ऑल का बटन प्रेस करना है ताकि आप लोगों को हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मॉडल रिवर अगर आप देख लें तो आगे अंडरपास की सफाई हो रही है, जिस पर जो वेयरिंग कोर्स का काम शुरू होने वाला है और फिर ये कि ये पूरा काम करना है। मॉडल रिवर अगर आप देख लें तो मैं बिल्कुल गोल्डा मोड़ अंडरपास की जो स्टार्टिंग है पेशावर की तरफ से जब आते हैं जम्मू टेक की तरफ से, तो इधर से मैं इधर खड़ा हूँ और ये मशीनरी भी खड़ी है और साथ साथ जो है असफाल्ट का काम भी कर रहे हैं। लेकिन जो असफाल्ट का काम है ये रात के टाइम तकरीबन 7-8 बजे जो इशा के टाइम से शुरू हो जाता है और फिर पूरी रात जो है असफाल्ट का काम कर रहे हैं। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये मशीनरी है, ये पूरी मशीनरी खड़ी है और ये जो है असफाल्ट का काम कर रही है। तो मशीनरी तो मतलब दो मशीनें हैं, अगर आप देख लें की वाली मशीन है एक दूसरी तरफ है, ये पेवर मशीनें हैं और उनका काम जो है वो तेज़ी से जा रहा है इंशाल्लाह। और करीब जो है ये जो असफाल्ट का काम ये ख़त्म हो जाएगा। बाकी अगर आप देख लें तो ये गोल्डा मोड़ अंडरपास जो है इसकी मैं पूरा आपको दिखाता हूँ। जो ये अगर आप देख लें तो ये आगे सफाई हो रही है, ये असफाल्ट का काम अंडरपास के अंदर भी हो जाएगा इंशाल्लाह। अगर आप देख लें तो इलेक्ट्रिक पोल ये काम हो चुका है और सिर्फ असफाल्ट का काम बाकी है। ये मैं आपको दिखाता हूँ ताकि आप लोगों को जो है अंदाजा हो जाए कि वाकई असफाल्ट का काम और ये अंडरपास का काम जो है इसका काम तकरीबन एंड पर है। मैंने आप लोगों को पहले बताया था असफाल्ट शुरू करने से पहले कि 96% काम हो चुका है और जो 4% काम है और है। तो ये असफाल्ट का काम था और असफाल्ट का काम तकरीबन जो अंडरपास की स्टार्टिंग से पहले दोनों तरफ जो असफाल्ट का काम था वो थोड़ा ज़्यादा था क्योंकि उसमें जो ले रहे थे 68 सेंटी 16 सेंटी असफाल्ट था। तो वो काम तकरीबन एंड पर है। अभी जो अंडरपास के अंदर 5 सेंटी वेरिंग कोर्स का काम है वो उसका काम शुरू होना है। तो इंशाल्लाह वो जल्द ये भी ख़त्म हो जाएगा क्योंकि 5 सेंटी इतना थिकनेस नहीं है और ये काम जो है बहुत जल्दी हो जाएगा। तो ये ओवरऑल मैं आपको काम दिखाता हूँ। जो इलेक्ट्रिक पोल है वो लगा रहे हैं, लग चुके हैं। ये अगर मेरी तरफ आप देख लें ये पूरी लाइन के जो इलेक्ट्रिक पोल है ये लग चुके हैं और दूसरी तरफ भी जो इलेक्ट्रिक पोल है स्ट्रीट लाइट के वो भी लग चुके हैं और सेंटर में जो लाइन है उस पर लगा रहे हैं। तो जो बैरियर लाइन है ये आप देख सकते हैं, ये जो जगह है नट बोल्ट के इसके ऊपर ये लगा रहे हैं और इंशाल्लाह साथ साथ जो फ्लैट बोल्ट का काम है वो भी हो जाएगा और जो असफाल्ट का काम है इंशाल्लाह ये भी 10 दिनों में कंप्लीट हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं आज आगे जो ब्रिज की सफाई है उसका काम भी तकरीबन एंड पर है और जो थोड़ा बहुत सफाई और का काम है वो कर रहे हैं। मैं आपको आगे जाके दिखाता हूँ। अभी मैं गोला मोड़ की तरफ बिल्कुल करीब जा रहा हूँ, थोड़ी देर में कौन जो जाऊँगा और आपको आगे भी जो ब्रिज का काम है और जो आगे रोड का काम है वो भी दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं अंडरपास का पूरा काम तकरीबन एंड पर है और ये आप देख सकते हैं कि काम जो है इंशाल्लाह बहुत जल्द ख़त्म होने वाला है और करीब जो गोल्डा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद की ओपनिंग करनी है ये हो जाएगी और ये जो है अंडरपास जो है ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा और लोगों की जो तकलीफ है ये ख़त्म हो जाएगी। ये मैं आपको दिखाता हूँ। अगर आप देख लें मैं गोल्डा मोड़ के करीब पहुँच चुका हूँ। अगर आप मेरी लेफ्ट साइड पर आप देख लें ये जो टैक्सीज और ये जो सुजुकी वगैरह खड़ी है ये सामने, तो ये गोल्डा मोड़ है और इधर से इस्लामाबाद की तरफ जो गाड़ी जा रही है ये आप देख सकते हैं। ये सामने ये सारी जो टैक्सीज है ये इधर खड़ी है, ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं ये वाली गाड़ियाँ और आगे जो सुजुकी खड़ी है ये गोल्डा मोड़ है और ये इधर से जो गाड़ियाँ जो इस्लामाबाद की तरफ गाड़ियाँ जा रही है ये वाली खड़ी है।
اور یہ جو ٹیکسیز وغیرہ یہ ہے. تو میری رائٹ سائڈ پر اگر آپ دیکھ لیں تو یہ برج ہے، اور برج کی جو صفائی ہو رہی ہے ابھی، جو بیریئر کی جو لائن اور جو دیواریں ہیں وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے. ابھی اس کی صرف صفائی کر رہے ہیں. اگر آپ دیکھ لیں یہ اس کے فولڈنگ انہوں نے ادھر سیٹ کیا ہے، اس کی صفائی کر رہے ہیں. باقی دوسری طرف جو ہے صفائی کا کام ہو چکا ہے، صرف ادھر جو ہے یہ صفائی کر رہے ہیں. تو یہ آپ کو دکھاتے ہیں، یہ بالکل اگر آپ اس طرف دیکھ لیں تو یہ انڈر پاس کے اندر کی جو صفائی ہے ہو چکی ہے، اور یہ اسپالٹ کے لیے بالکل ریڈی ہے. صرف 530 اسپالٹ ہے ویرکون سے، اور اس پر انشاءاللہ اتنا ٹائم نہیں لگا ہے، کیونکہ ابھی جو اس کی جو تھکنیس ہے اتنی زیادہ نہیں ہے، ایک گاڑی سے بہت ایریا ہو جاتا ہے. تو یہ میں ابھی اگر آپ دیکھ لیں تو یہ بالکل میں گولڈا موڑ انڈر پاس کا جو برج ہے اس کے اوپر کھڑا ہوں. یہ سامنے گولڈا موڑ ہے، اور اگر آپ کو دکھا دوں تو یہ سامنے جو ہے انور ہائٹ پر بلڈنگ ہے، اور اس کے اندر جو ہے یہ برج کے اوپر میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ اگر آپ دیکھ لیں تو برج کے کناروں کے پاس جو دیواریں ہیں اس کی صفائی ہو چکی ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پوری صفائی ہو چکی ہے، اور یہ برج کے اوپر میں جا رہا ہوں. آپ دیکھ لیں تو کام تقریباً انہوں نے، اور یہ جو سامنے اگر میں آپ کو دکھا دوں یہ والا، یہ جو سامنے روڈ ہے، یہ جو روڈ ہے اگر آپ کی 13 سے آئیں گے تو اس روڈ کے اوپر سیدھا آئیں گے، اور یہ برج ہے. میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ برج ہے، اور ادھر سے آپ سامنے جو یہ روڈ جو ڈبل روڈ جا رہی ہے I-14 کی طرف، I-15 اور 16 کی طرف، ادھر سے سیدھا گاڑی جائے گی. اور اگر آپ لوگوں نے فار ایگزامپل آپ کی 13 سے آتے ہیں اور پشاور کی طرف موڑتے ہیں تو آپ لوگوں نے ادھر سے جانا ہے، ادھر برج کے اوپر سے جا کے رائٹ سائڈ ٹرک جا رہا ہے، ادھر اسی طرح آپ جائیں گے سیدھا، اور پھر پشاور کی طرف آپ موڑیں گے. اور اگر آپ لوگ سیدھا جاتے ہیں I-14 کی طرف تو سیدھا جائیں گے. یعنی یہ گولڈا موڑ ہے، اور یہ G13 سے جب گاڑی آئے گی تو ادھر سے سیدھا برج کے اوپر سے جائے گی، اور سیدھا یہ جو سامنے میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ I-14 کی طرف روڈ جا رہی ہے، I-15 اور I-16 کی طرف یہ والی روڈ ہے. تو ادھر سے آپ آسانی سے سیدھا جا سکتے ہیں. یعنی ٹوٹل جو فاصلہ ہے 2 سے 3 منٹ کا فاصلہ ہے G13 سے I-14 تک. اور اس میں اگر آپ پرائسز کا اندازہ کر لیں تو G13 میں 5 مرلہ پلاٹ جو ہے وہ 2.5 کروڑ کا ہے، اور I-14 میں جو ہے 1 کروڑ کے پلس مائنس میں ہے. تو اسی طرح I-14 کی نسبت I-15 اور I-16 میں جو 5 مرلے کا پلاٹ ہے وہ ہے 70 لاکھ سے لے کر 75 لاکھ تک، اور جو 30-60 کا پلاٹ ہے وہ ہے 85 لاکھ سے لے کر 1 کروڑ 25 لاکھ تک. تو یہ پرائسز ہے. لیکن ابھی جو ہے اس ٹائم ہے انویسٹمنٹ کا اور پلاٹ لینے کا، یعنی پرچیز کا صحیح گولڈن چانس ہے. اور جب یہ گولڈا موڑ انڈر پاس چند دنوں بعد اس کی اوپننگ سرمنی ہو جائے اور یہ ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا، تو اس ٹائم جو ہے اس کی جو پرائس ہے I-14 اور I-15 اور 16 یہ اوپر جائے گی. تو یہ جو ہے ابھی چانس ہے، اور آپ ٹائم ضائع کیے بغیر جو ہے اپنی اماؤنٹ صحیح جگہ میں لگا دیں. اور یہ I-14 اور I-15 اور I-16 یہ گولڈن چانس ہے اپنی اماؤنٹ لگانے کا، انویسٹمنٹ کا، اور گھر کے لیے پلاٹ لینے کا. تو اس لیے میں آپ لوگوں کو بار بار بتاتا ہوں، اگر آپ لوگوں نے انویسٹمنٹ کرنی ہے یا پلاٹ لینا ہے ہمارے تھرو، تو میرا موبائل نمبر ہے 0092 333 945 دوبارہ نمبر 0092 333 945 یہ میرا موبائل نمبر ہے. اور اس پر آپ لوگ کال کر سکتے ہیں. باقی اس پر واٹس ایپ بھی ہے، واٹس ایپ پر بھی آپ لوگ کال بھی کر سکتے ہیں اور میسیج بھی کر سکتے ہیں، اور آپ ہمارے تھرو پلاٹ لے سکتے ہیں گھر کے لیے یا انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. باقی اس کے علاوہ بھی دیر کے سیکٹر کے علاوہ بھی اگر آپ لوگ کسی لیگل پروجیکٹ میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، پلاٹ لینا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے تھرو جو ہے لے سکتے ہیں. باقی یہ اگر آپ نے آپ کو سامنے دکھاؤ، یہ الائٹ بینک ہے، اور ساتھ جو ہے آگے سامنے جو ہے یہ الائٹ بینک ہے، ساتھ میں آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں یہ. اور دوسری طرف اگر آپ دیکھ لیں تو وہ فیملی کیش اینڈ کیری مارکیٹ ہے. اور تو یہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ I-14 اور I-15 اور I-16 کی طرف جو ہے
یہ روڈ جا رہی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اگر آپ لوگ نئے انویسٹمنٹ کی ہے یا ابھی کر رہے ہیں تو آپ لوگ کے لیے فائدے کی انویسٹمنٹ ہوگی، اور یہ ایک چانس ہے۔ ابھی ایک پرچیز کا ٹائم ہوتا ہے، ایک سیل کا ٹائم ہوتا ہے، تو ابھی پرچیز کا ٹائم ہے اور آپ لوگ دیر نہ کریں۔ تو یہ ابھی میں اینڈ کرتا ہوں، لیکن اس سے پہلے آپ لوگوں کو دوبارہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے جو میرے ویورز ہیں، میرے لیے قابل احترام ہے، آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے، اور پھر جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن کا بٹن پریس کر کے پھر آل کا بٹن پریس کریں، تاکہ آپ لوگوں کو ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن جو ہے ٹائم پر مل جائے۔ تو اس کے ساتھ میں آپ لوگوں کو اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔